کے رہنما اور پنجاب کے سینئر وزیر عبدالعلیم خان نے پنجاب اسمبلی کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 10 سال نون لیگ کی حکومت رہی اور اس دوران مجھے قبضہ گروپ کا نام دیا گیا، مجھ پر کتنے کیس بنائے گئے، اگر میں نے قبضے کیے تو مجھے پکڑا کیوں نہیں، مگر اب چوروں کے ساتھ نرم رویہ نہیں ہوگا، ہر ایک کمپنی میں اسکینڈلز ہیں، سب آہستہ آہستہ سامنے آئیں گے۔ گفتگو کے دوران انہوں نے مسلم لیگ نون کے رہنما حمزہ شہباز شریف کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ اب حمزہ جا کر قبضوں والی زمینیں دکھائے ورنہ ان کے خلاف مقدمات کروں گا۔ حنا صدف 25 نیوز لاہور۔